کشمیر کے گورنر پر کشمیر کے گورنر پر کشمیر کے گورنر پر انسانیت کا کشمیر بند کرو بند کرو نعرہ غلط نار کیا دن پورا امن چلو اگر تو اس کی کیا پور اس وقت ہم بھاگ گئے چلو دکان کے سے پانے باہر کوئی نظر کرے دارو وار بن جائے ٹھیک ہے بالکل نہ بالکل تکبیر اللہ اکبر انسانیت کا قتل عام इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल द चिनाब टाइम्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।